दुनिया भर और ख़ास तौर पर गजा के मजलूमों को ट्रंप नेतन्याहू की इस मुलाकात से बहुत सी उम्मीदें वाबस्ता हैं, लेकिन जंगबंदी के हवाले से होने वाली इन मुलाकातों और मुज़ाकरात के बावजूद इसराइल ने आज भी 26 फ़लस्तीनियों को शहीद कर दिया। बैतुल-अहया, गजा शहर रफा और अलबरीज मुहाजिर कैंप पर इसराइली हमलों और इमदादी मरकज़ पर फायरिंग से 26 शहादतें रिपोर्ट हुई हैं और 50 अफराद के शदीद जख्मी होने की इतलात दी जा रही हैं। ये शहादतें इसराइली बमबारी की ताज़ा तरीन लहर का हिस्सा हैं, जिसमें आम शहरी, इमदाद के मुतलाशी अफराद और मुहाजिर कैंपों को निशाना बनाया जा रहा है। गजा शहर में इसराइली फ़ज़ाई हमले में रमाल क्लिनिक को निशाना बनाया गया। ये क्लिनिक बेघर फ़लस्तीनियों की पनाहगाह था और इस हमले में भी दर्जनों फ़लस्तीनी शहीद हो गए। इसराइल ने क्लिनिक में सोए हुए फ़लस्तीनियों पर बमबारी की, जिससे हर तरफ लाशों का ढेर है। गजा में जिंदगी नहीं, मौत का राज है और इसराइली हमलों से घर महफूज हैं। ना स्कूल और अस्पताल और ना ही कैंप और ना ही इमदादी मरकज पर खुराक के लिए जमा होने वाले निहत्थे फ़लस्तीनियों को अमान हासिल है। गजा से सामने आने वाले मनासिर इंतहाई दिलखराश हैं, मगर बदमस्त इसराइल दुनिया भर से उठने वाली आवाज़ों, गजा के हक में निकाले जाने वाली रैलियों और एहतजाजों के बावजूद बमबारी जारी रखे हुए है। ईरान पर हमले के बाद अब यमन इसराइल का निशाना बन चुका है। यमन पर इसराइल ने ताज़ा हमलों में अल हदीदा पोर्ट, अल सलीफ पोर्ट और रास ईसा पोर्ट समेत एक बिजली घर पर फ़ज़ाई हमला करके उन्हें तबाह कर दिया। हौसियों ने इसराइल पर 3 मिसाइल फायर किए, जिनमें से एक मिसाइल को रोकने का इसराइल दावा कर रहा है, मगर हौसियों का दावा है कि उन्होंने इसराइल के एक और बिजली घर को निशाना बनाया है। हौसियों का कहना है कि उनके इसराइल पर ये हमले गजा में इसराइली मज़ालिम के खिलाफ इजहार यकजहती के लिए किए जा रहे हैं। इसराइल और हौसियों के माबैन ताज़ा तरीन ये हमले मशरिक़ वुस्ता में एक वसी जंगी कशमकश को जाहिर कर रहे हैं और इस जंग में इसराइल, ईरान, हमास, हिजबुल्लाह के बाद अब हौसी भी शामिल हो चुके हैं और अगर ये सूरत हाल कंट्रोल में नहीं लाई जाती तो मशरिक़ वुस्ता एक और बड़े तनाज़े में शामिल हो जाएगा। मशरिक़ वुस्ता के इन बिगड़ते हालात के सुधार के लिए आज अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप और इसराइली वज़ीर आज़म की वाशिंगटन में होने वाली मुलाकात बहुत अहम है। ईरान इसराइल जंग के बाद ये दोनों रहनुमाओं की पहली मुलाकात है और ये मुलाकात एक ऐसे वक्त में हो रही है जब सदर ट्रंप पहले ही दुनिया को गजा जंगबंदी का इंदिया दे चुके हैं। इसराइली अवाम और गजा के मजलूम दोनों ये उम्मीद कर रहे हैं कि इस मुलाकात में 21 माह से जारी जंग के खात्मे और यरगमालियों की रिहाई का रास्ता निकलेगा और इसी रास्ते की तलाश के लिए अमरीकी सालसी में इसराइल और हमास के मुज़ाकरातकारों का आज दोहा में मुज़ाकरात का दूसरा दौर शुरू होगा। इसराइल और हमास के दरमियान इससे पहले भी जंगबंदी के लिए 2 मुख्तसर मुआहदे हो चुके हैं। आखिरी मुआहदा मार्च के वस्त में ख़त्म हुआ था और उस मुआहदे के तहत 1500 से ज़ायद फ़लस्तीनियों को 30 इसराइली यरगमालियों और उनकी 8 लाशों के बदले रिहा किया गया था, मगर मौजूदा मुज़ाकरात का पहला दौर बेनतीजा रहा। ज़राए का कहना है कि मुज़ाकरात के लिए आए इसराइली वक्त के पास हतमी मुआहदे तक पहुँचने के लिए इख्तियारात नहीं थे। बाद अज़ां इसराइल की जानिब से ये दावा किया गया कि हमास के ताज़ा तरीन मुतालबात नाकाबिल कबूल हैं। ग्लोबल टाइम्स के मुताबिक इसराइल हमास में मुज़ाकरात का पहला दौर 3.5 घंटे जारी रहा। दोनों फरीक अलग अलग इमारतों में मौजूद रहे और कतरी और मिस्री सालिस पैगामात का तबादला करते रहे, लेकिन कोई ब्रेक थ्रू ना हो सका। ज़राए का कहना है कि 60 दिन की जंगबंदी के लिए होने वाले इन मुज़ाकरात में ये मुतालबात सामने आए कि हमास 10 जिंदा और 18 मुर्दा इसराइली यरगमाली वापस करेगा और इसराइली अफवाज गजा की सरहदों के साथ एक बफर जोन तक पीछे हटेगी और बड़ी मिकदार में इंसानी इमदाद गजा में दाखिल की जाएगी। ज़राए ने यह भी बताया कि मुस्तकिल जंगबंदी की कोई ज़मानत नहीं, अलबत्ता मुज़ाकरात इन 60 दिनों में भी जारी रहेंगे। बैनुल-अक़वामी उमूर के माहिरीन का ख्याल है कि ये मुज़ाकरात सिर्फ अमरीकी दबाव का नतीजा हैं और इस पर इसराइल की तरफ से पेशरफ्त महज अमरीकी दबाव का रस्मी जवाब है और हमास ये चाहता है कि जंग मुकम्मल तौर पर ख़त्म हो, इसराइली फ़ौजें मरहलावार वापस चली जाएं और यरगमालियों का तबादला हो और इसराइल सिर्फ आर्जी जंगबंदी पर बज़िद है ताकि बैनुल-अक़वामी दबाव को कम किया जा सके। माहिरीन का ये भी कहना है कि अमरीकी हुकाम गजा में जंग के खात्मे को मशरिक़ वुस्ता में एक बड़े सिफारती मुआहदे से जोड़ना चाहते हैं, जिसके तहत अरब ममालिक इसराइल के साथ ताल्लुकात बहाल करें और ये इसराइली वज़ीर आज़म की एक बड़ी सियासी कामयाबी हो सकती है।
نیو یارک ٹائمز رپورٹ کہہ رہا ہے کہ سعودی عرب نے واشنگٹن سے یہ مطالبہ کیا کہ اسرائیل کے ساتھ تعلقات کی بحالی کے بدلے سعودی عرب کو سول نیوکلیئر پروگرام اور دفاعی معاہدہ دیا جائے۔ گویا اسرائیل وزیر اعظم اور امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کی ملاقات صرف غزہ جنگ بندی کے لیے ہی نہیں بلکہ یہ مشرق وسطیٰ کی بڑی سفارتی مہم کا ایک حصہ ہے، جہاں جنگ بندی، جوہری معاہدے، یرغمالیوں کی رہائی اور عرب اسرائیل تعلقات کا فیصلہ ہونا ہے۔ اسی معاملے پر بات کرنے کے لیے بین الاقوامی امور کے ماہر کامران بخاری صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ کامران صاحب، بہت سی امیدیں وابستہ کی جا رہی ہیں اس ملاقات سے جو آج ہونے جا رہی ہے۔ فلسطینیوں کے لیے کیا یہ ملاقات کوئی رنگ لے کر آئے گی؟ جی شکریہ۔ دیکھیں، ڈپینڈ کرتا ہے کہ رنگ سے مطلب کیا ہے۔ مطلب اگر تو کوئی یہ اس چیز کی امید لگا کے بیٹھا ہوا ہے کہ کوئی خاطر خواہ جو ہے فلسطینیوں کی زندگی میں جو ہے نا بہتری آئے گی، تو وہ تو میں نہیں سمجھتا کہ وہ آئے گی، کیونکہ سچویشن اتنی بدحال ہے غزہ کے اندر بھی اور ویسٹ بینک کے اندر بھی، کہ جہاں جو یہاں تو حماس کی حکومت جو ہے وہ BBC کی رپورٹ آئی ہے کہ ان کی 85% لیڈرشپ جا چکی ہے، اور وہاں پہ 6 مختلف جو ٹرائبز یا کلینز ہیں ان کا ہولڈ جو ہے وہ ابھر کے سامنے آ رہا ہے۔ حماس از لوزنگ کنٹرول۔ اسی طریقے سے جو ہے کل وال اسٹریٹ جرنل میں بھی خبر تھی کہ مختلف شہروں میں، ویسٹ بینک کے شہروں میں جو کلینز اینڈ ٹرائبز ہیں وہ جو پیلسٹینین اتھارٹی ہے، PLO ہے، فتح ہے، اس کے خلاف وہ بغاوت کر رہے ہیں۔ تو ایسی صورتحال میں تو مجھے تو نہیں لگتا کہ کوئی ان قریب، ہاں سیز فائر ہو جائے گا، اچھا، ہیومینیٹیرین ریلیف کا کام شروع ہو جائے گا، لیکن یہ سیز فائر لیکن اگر کوئی مستقل بنیادوں پر نہیں ہوگا، آپ یہ کہہ رہے ہیں۔ اصل کہانی تو یہ ہے نا کہ یہ جنگ بندی مستقل ہوگی یا پھر عارضی ہوگی؟ تو یہ دیکھنا ہے، آئی تھنک کہ ڈپینڈ کرتا ہے کہ حماس، اگر غزہ کی آپ بات کر رہی ہیں تو ڈپینڈ کرتا ہے کہ حماس حکومت سے دستبردار ہونے کے لیے تیار ہے، کیونکہ وہ کسی بھی پلیئر کو تسلیم نہیں ہے، قابل قبول نہیں ہے۔ یعنی یہ صرف میں امریکہ اور اسرائیل کی بات نہیں کر رہا، سعودی عرب بھی یہ نہیں چاہتا، ترکی بھی یہ نہیں چاہتا، یہاں تک کہ قطر، مصر، اردن وغیرہ کوئی یہ نہیں چاہتا کہ اس کے بعد بھی حماس جو ہے وہ کا قبضہ رہے، جو کہ اب نہیں لگتا کہ وہ رہے گا، کیونکہ جو خبریں آ رہی ہیں اس سے یہ لگتا ہے کہ ان کی سچویشن خاصی خراب ہے۔ اب یہ پروسیس کتنی دیر چلتا ہے کہ جب وہ حکومت سے دستبردار ہو جائیں گے یا ان کو نکال دیا جائے گا، یہ کہنا کچھ ابھی قبل از وقت ہے۔ لیکن اس سے پہلے بھی ہم نے دیکھا کہ 2 دور ہوئے تھے مذاکرات کے، لیکن نتیجہ خیز نہیں رہے۔ بیسک کویسچن یہ ہے کہ کن شرائط پر یہ جنگ بندی ہو سکتی ہے، بات چیت آگے بڑھ سکتی ہے، اور کیا وہ شرائط حماس کے لیے قابل قبول ہوں گی، کیونکہ دوسرا فریق تو اس میں حماس ہی ہے؟ جیسے میں نے عرض کیا، ایک تو حماس جو ہے وہ کمزور ہو چکی ہے اور اس طرح کا فریق نہیں ہے۔ دوسرا یہ ہے کہ یعنی اس کے پاس اب لیوریج نہیں ہے، اس کو کیا قابل قبول ہے، ڈزنٹ میٹر سو مچ۔ شرائط یہی ہے کہ آپ جو ہے جتنے باقی یرغمالی ہیں ان کو چھوڑ دیں، اور جو ہے اس کے بعد پھر آپ حکومت جو ہے جو وہاں کا چارج ہے غزہ کا، وہ جو ہے اپنا انٹرنیشنل کمیونٹی کے حوالے کر دیں۔ اب وہ فارمولا کیا ہوگا، کیا میکنزم ہوگا، یہ سب کچھ ابھی دیکھنا باقی ہے۔ تو یہ شرائط ہیں۔ اب سوال یہ اٹھتا ہے کہ حماس جو ہے وہ اس وقت اپنی سیاسی بقا کی جنگ لڑ رہی ہے، تو وہ کیا عسکری طور پہ تو کمزور ہو چکی ہے، تو کیا اب سیاسی طور پہ بھی وہ مطلب ہوتا ہے نا کہ اگر آپ کمزور ہو گئے تو یو وانٹ ٹو سیلویج جو کچھ آپ کے پاس ہے، نہ کہ آپ مزید جنگ کریں، مزید جو ہے وہ مزاحمت کا مظاہرہ کریں اور اس میں پھر مزید آپ کو نقصان ہو۔ سو آئی تھنک دیز آر دا تھنگز جو ہے کہ جن جو رپورٹس کا ابھی آپ ذکر کر رہے ہیں بخاری صاحب، ان رپورٹس کے مطابق تو اسرائیل جو چاہتا تھا وہ اس کو حاصل ہو چکا ہے، کیا یہی سمجھا جائے؟ ہاں، لیکن آئی تھنک کہ اس میں یہ چیز ہے نا کہ ڈپینڈ کرتا ہے کہ اسرائیل کیا چاہتا تھا۔ اسرائیل چاہتا تھا کہ حماس کی حکومت ختم ہو جائے، تو اب وہ تو میں سمجھتا ہوں کہ اس کے بہت قریب پہنچ چکا ہے، یا یرغمالیوں کو بازیابی ہو جائے، وہ بھی میں سمجھتا ہوں کہ اس کے قریب پہنچ چکے ہیں۔ حتمی طور پہ کہنا کچھ قبل از وقت ہوگا، لیکن وہاں کا چارج کون سنبھالے گا، پھر جو خلا ہے اس کو کون پر کرے گا، وہ ہدف تو میں سمجھتا ہوں کہ بڑا وقت لگے گا۔ وہ
کوئی بھی یہ نہیں چاہتا کہ اسرائیل وہاں کی آکوپیشن فورس بن جائے. تو اگر وہ نہیں بنے گی تو سیکیورٹی کون سنبھالے گا؟ تو اس پہ میرا ایک مضمون آیا تھا 1 مہینے ٹھیک ہے۔ پہلے کہ کیا ہو سکتا ہے؟ کیونکہ جو ٹرمپ انتظامیہ ہے وہ ہوں، بیسکلی یہ جو فلسطینی تنازع ہے، اس کا جو چارج ہے، اس کی ذمہ داری جو ہے وہ سعودی عرب کو دے رہی ہے کہ بھئی یہ آپ عرب دنیا کے لیڈر ہیں، مسلم دنیا کے لیڈر ہیں، یہ آپ کی ذمہ داری ہے، اب آپ اس کو سنبھالیں. اور ہوں، جو ہے نا ہم جنگ بندی کرا سکتے ہیں، لیکن ہم وہاں سے جو آگے کا سفر ہے وہ ہم جو ہے نا لیڈ نہیں کر سکتے، وہ آپ کو لیڈ کرنا ہے. تو اس میں سمجھتا ہوں کہ ظاہر ہے پاکستان ٹھیک ہے۔ بھی انوالو ہوگا، ٹرکی بھی ہوگا، ایجپٹ، جارڈن وغیرہ جتنے اسٹیک ہولڈرز ہیں خطے کے اور خطے سے باہر بھی، وہ لوگ اس میں انوالو ہوں گے.